قروج 27 باب اور تو کیکر کی لکڑی کی قربانگاہ پانچ ہاتھ لمبی اور پانچ ہاتھ چوڑی بنانا وہ قربانگاہ چوکونٹھی پر سینگ بنانا اور وہ سینگ اور قربانگاہ سب ایک ہی ٹکڑے کے ہوں اور تو ان کو پیتل سے منڈھنا اور تو اس کی راکھ اٹھانے کے لیے دیگیں اور بیلچے اور کٹورے اور سیخیں اور انگیٹھیاں بنانا اس کے سب ظروف پیتل کے بنانا اور اس کے لیے پیتل کی جالی کی جھنجری بنانا اور اس جالی کے چاروں کونوں پر پیتل کے چار کڑے لگانا اور اس جھنجری کو قربان گاہ کی چاروں طرف کے کنارے کے نیچے اس طرح لگانا کہ وہ اونچائی میں قربان گاہ کی آدھی دور تک پہنچے اور تو قربان گاہ کے لیے کیکر کی لکڑی کی چوبیں بنا کر ان کو پیتل سے منڈھنا اور تو ان چوبوں کو کڑوں میں پہنا دینا کہ جب کبھی قربان گاہ اٹھائی جائے وہ چوبیں اس کی دونوں طرف رہیں تختوں سے وہ قربان گاہ بنانا اور وہ کھوکھلی ہو وہ اسے ایسی ہی بنائیں جیسی تجھے پہاڑ پر دکھائی گئی ہے پھر تو مسکن کے لیے صحن بنانا اس صحن کی جنوبی سمت کے لیے باریک بٹے ہوئے کتان کے پردے ہوں جو ملا کر 100 ہاتھ لمبے ہوں یہ سب ایک ہی سمت میں ہوں اور ان کے لیے 20 ستون بنے اور ستونوں کے لیے پیتل کے 20 ہی خانے بنے اور ان ستونوں کے کنڈے اور پیٹیاں چاندی کی ہوں اسی طرح شمالی سمت کے لیے پردے سب ملا کر لمبائی میں 100 ہاتھ ہوں ان کے لیے بھی 20 ہی ستون اور ستونوں کے لیے 20 ہی پیتل کے خانے بنے اور ستونوں کے کنڈے اور پیٹیاں چاندی کی ہوں اور صحن کی مغربی سمت کی چوڑائی میں 50 ہاتھ کے پردے ہوں ان کے لیے 10 ستون اور ستونوں کے لیے 10 ہی خانے بنے اور مشرقی سمت میں صحن ہو اور صحن کے دروازہ کے ایک پہلو کے لیے 15 ہاتھ کے پردے ہوں جن کے لیے 3 ستون اور ستونوں کے لیے 3 ہی خانے بنے اور دوسرے پہلو کے لیے بھی 15 ہاتھ کے پردے اور 3 ستون اور 3 ہی خانے بنے اور ستون کے دروازہ کے لیے 20 ہاتھ کا ایک پردہ ہو جو آسمانی، ارغوانی اور سرخ رنگ کے کپڑوں اور باریک بٹے ہوئے کتان کا بنا ہوا ہو اور اس پر بیل بوٹے کڑے ہوں اس کے ستون 4 اور ستونوں کے خانے بھی 4 ہی ہوں اور صحن کے آس پاس سب ستون چاندی کی پٹیوں سے جڑے ہوئے ہوں اور ان کے کنڈے چاندی کے اور ان کے خانے پیتل کے ہوں صحن کی لمبائی 100 ہاتھ اور چوڑائی ہر جگہ 50 ہاتھ اور کنات کی اونچائی 5 ہاتھ ہو پردے باریک بٹے ہوئے کتان کے اور ستونوں کے خانے پیتل کے ہوں مسکن کے قسم قسم کے کام کے سب سامان اور وہاں کی میخیں اور صحن کی میخیں یہ سب پیتل کے ہوں اور تو بنی اسرائیل کو حکم دینا کہ وہ تیرے پاس کوٹ کر نکالا ہوا زیتون کا خالص تیل روشنی کے لیے لائیں تاکہ چراغ ہمیشہ جلتا رہے خیمہ اجتماع میں اس پردہ کے باہر جو شہادت کے صندوق کے سامنے ہوگا ہارون اور اس کے بیٹے شام سے صبح تک شمادان کو خداوند کے روبرو آراستہ رکھیں یہ دستور العمل بنی اسرائیل کے لیے نسل در نسل صدا قائم رہے گا۔